سال بتاتا کہ جیسے ساری جمعیت علماء اسی پر لے کے جہاں گئے وہاں مدرسہ کھول دیا اپنے اکابر کا یہ طریقہ رہا تھا. سینکڑوں مدرسے حسینیہ نام سے مشہور ہیں حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی بنیاد رکھی ہوئی ہے, مولانا عبد الرحمان صاحب کی بنیاد رکھی ہوئی ہے, مفتی عالم کی بنیاد رکھی ہوئی ہے. یہ تمام طریقے چل رہے تھے. وقت بہت کم ہے, میں تو اپنی بات بڑے مختصر انداز میں کہوں جو ابھی ہو رہی تھی. مسئلہ یہ ہے کہ عصری تعلیم اور دینی تعلیم دونوں کو کس طرح چلایا جائے. جمعیت علماء عصری تعلیم کی مخالف نہیں ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ جمعیت علماء عصری تعلیم دنیاوی تعلیم خالص ایسی کہ جس کے اندر مسلمان بچہ دین سے نا آشنا اور نا واقف رہے, اس کی مخالف ہے. اسی لیے سبائی اور مسائی مکاتب کھولے گئے تھے اور ہم آگے بڑھے. یہ لگنے لگا کہ اب ان 10 سالوں کے اندر ایسا لگا کہ گورنمنٹ کی یہ پالیسی بنے گی کہ بچہ 14 سال تک پہنچتے پہنچتے ہر بچہ چاہے وہ جہاں بھی رہتا ہو اسے 10ویں کو پاس کرنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ عصری تعلیم ہر بچے کے لیے پڑھنا لازمی ہے, بغیر اس کے پڑھے ہوئے نہ ہم اس کو عالم سمجھیں گے نہ گورنمنٹ اسے چھوڑے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لگنے لگا کہ گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ ہر بچے کے لیے 10ویں تک کی تعلیم حاصل کرنا لازم ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس طرح ہوگا. ہمارا اپنا جو ایک نصاب تعلیم ہے وہ قرآن کے حفظ کے بعد 8 سال کا تعلیم ہے دارالعلوم دیوبند, اور اس کے منحج اس کے طریقے کے اوپر جو لوگ چلتے ہیں انہیں 8 سال تک اپنی تعلیم کو پورا کرنا ہے. کیسے ہوگا؟ دونوں کو جمع کے لے کیا جائے. یہ ہم جانتے ہیں اپنے 83 سالہ تجربے کے بعد کہ دونوں ساتھ نہیں چل سکتے. دارالعلوم میں بیٹھ کر ہم نے غور و فوکس کیا اور ہم ایک نتیجے پر پہنچے کہ اگر تعلیمی پالیسی وہ ہے کہ ہر بچے کو 10ویں یا 12ویں پاس کرنا ہی کرنا ہے, دارالعلوم اس سے مستثنا نہیں رہ سکتا. ہمیں اپنے بچوں کو وہاں اس عمر تک 10ویں یا 12ویں پاس کر لینا ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کی اس تعلیم اور دینی تعلیم کے ساتھ بچہ پڑھے گئے. آپ حضرات مدرسوں سے فارغ آئے, آپ حضرات خوب سمجھتے ہوں گے کہ طالب علم بالکل ابتدائی تعلیم یعنی نحو و صرف کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیا کی تعلیم کو پڑھ کر اپنے آپ کو آگے بڑھا دے یہ ممکن نہیں ہے. ہمارا جو نصاب تعلیم ہے وہ اس کا متحمل نہیں ہے. کوئی بچہ اپنی اپنے اندر ایسا ہنر رکھتا ہو یہ الگ بات ہے. اس لیے ہم نے بات طے کی اور خوب غور و خوض کر کے طے کی اور یہ فیصلہ کر کے طے کی کہ آیا یہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. جب ہم اور ہمارے بزرگ عصری تعلیم کے مخالف نہیں ہیں تو عصری تعلیم ایسا شجر ممنوع نہیں ہے کہ وہ مدارس اسلامیہ کے اندر داخل نہیں ہو سکتی. ہو سکتی ہے, ہم اسے کریں گے, لیکن ہم اپنا نظام تعلیم
ایسا بنائیں گے کہ بچہ حفظ ناظرہ قرآن پڑھتا ہے، حفظ قرآن کرتا ہے، اس کے بعد دور کرتا ہے، پھر اس کے بعد وہ فارسی پڑھتا ہے، فارسی کے ساتھ جماعت کو پورا کر کے اب اس کے بعد وہ میزان میں داخلہ لیتا ہے۔ کم از کم 3-3.5 سال اس کو ناظرہ اور حفظ قرآن میں لگ جاتے ہیں۔ عام طریقے پر دور میں 1 سال اس کو لگتا ہے قرآن حفظ کے۔ پھر دارالعلوم دیوبند کے اندر 3-5 سال کا ہے، لیکن میں کہتا ہوں اور مدرسوں میں فارسی کے 3 سال پورے کرتا ہے، پھر اس کے بعد وہ عربی کے اندر آتا ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں اور چونکہ ہماری زندگی گزری ہے اسی تعلیم میں کہ بچہ